नाज़रीन, जहां पर यमन की बड़ी बैटल की रिपोर्ट सामने आ रही हैं, वहीं पर अब खबर यह है कि शाम में सूरत हाल बहुत खतरनाक बनने जा रही है। एक भयानक जंग, रशिया की गैर मामूली स्टेटमेंट जारी हुई है। रशिया ने नाज़रीन कहा है कि उनकी बेसिस के ऊपर अटैक होने जा रहा है। शाम के अंदर रशिया ने कह दिया है कि उनकी बेसिस के ऊपर अटैक होने जा रहा है। और करवा कौन रहा है? अमेरिका और बर्तानिया। शाम एक बड़ा बैटलफील्ड बनने जा रहा है। रशिया के ऊपर हमला होने जा रहा है और अमेरिका और बर्तानिया रशिया के ऊपर यह हमला करने जा रहे हैं। और रशिया ने वार्न किया है कि इसका अंजाम बहुत भयानक निकलने वाला है। दूसरी तरफ नाज़रीन, अमेरिका की फोर्सेस खुफिया तौर पर आगे बढ़ते हुए उस जगह पर पहुंच गई हैं, बिल्कुल टर्किश बॉर्डर के साथ, और जहां से तुर्की की फौज शाम में दाखिल होने की तैयारी कर रही थी एसडीएफ के ऊपर अटैक करने के लिए। और बाकी जो वहां पर ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको टेररिस्ट डिक्लेयर किया हुआ है टर्की ने, उनके ऊपर हमला करने के लिए जहां से टर्की की फौज दाखिल होने जा रही थी, वहां पर अब खबर यह सामने आ रही है कि अमेरिका की फौज पहुंच गई है। तुर्की के खिलाफ अमेरिका की फौज उन एरियाज में पहुंच गई है एसडीएफ को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो तुर्की को दोस्तों की जरूरत पड़ने वाली है, तुर्की को इत्तेहादियों की जरूरत पड़ने वाली है, ईरान की, रशिया की, बाकी एलाइज की। और अकेला वो इसको नहीं निपटा सकता है। इतना बड़ा चैलेंज जो उसने स्ट्रेटेजिक ब्लंडर किया है, अब वो सारा देखना उसके खिलाफ ही जा रहा है। फायदा किसने उठाया? इजराइल ने। फायदा इजराइल ने उठाया और चीजें ज्यादा कॉम्प्लेक्स अगेंस्ट टर्की हो गई हैं। तो अब उस अंडरस्टैंडिंग की बहुत जरूरत है, उस इत्तेहाद की बहुत जरूरत है। टर्की अकेला इस सारे कॉम्प्लेक्स सिनेरियो से निमट नहीं सकता है। अच्छा, दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो चीन पहुंच गए हैं। एक इंतहाई हिस्टोरिक विजिट और चीन की दावत के ऊपर वो चीन पहुंचे हैं। और चीन से खबर ये सामने आ रही है, चीन ने अनाउंस किया है तारीखी अनाउंसमेंट। उन्होंने कहा जी हम तो ईरान के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करने जा रहे हैं। ईरान के एक बिल्कुल नए दौर का आगाज हो रहा है, जहां वो आइसोलेशन से निकलकर एक ऐसे मुकाम के ऊपर आ खड़ा हुआ है कि जहां दुनिया की दो बड़ी वीटो पावर्स ईरान के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करने जा रही हैं। उसकी जो बिल्कुल आइसोलेशन और इंटिमिडेशन का दौर, कि बिल्कुल ईरान को अकेला किया हुआ था, वो अब खत्म हो रहा है। एक नई दुनिया है, नया दौर है, नए अलायंसेस हैं। ईरान के साथ रूस और चीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कर रहे हैं, तो ये गैर मामूली है। और जो चीन से बयानात इस वक्त आ रहे हैं, ईरानी वजीर खारजा पहुंचे, तो शाम के ऊपर खास मीटिंग होने जा रही है। वहां से जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं शाम के हवाले से, वो भी एक बड़ी जंग का पेश करना है। वो बता रही हैं कि यहां पर कुछ बहुत खतरनाक होने जा रहा है। और बड़ी खबर यह भी है कि ईरान ने अब तक की सबसे बड़ी जंगी मशक़ें लॉन्च कर दी हैं। लार्जेस्ट जो एक्सरसाइजेज हैं वो लॉन्च कर दी गई हैं, जिसमें तमाम फोर्सेस को शामिल किया जा रहा है। बहुत मानीखेज एक तरफ ये सारा सिनेरियो बना हुआ है। अब उसी दरमियान ये खबर है कि ईरान ने लार्जेस्ट जो मिलिट्री एक्सरसाइजेज हैं उनका आगाज इस वक्त कर दिया है। तो ये तमाम तफसीलात नाज़रीन आपके सामने रखते हैं और आगाज करते हैं रूस से। रूस की एक एक स्टेटमेंट माने रखती है। जो भी स्टेटमेंट आती है सब गौर से उसको देखते हैं, क्योंकि रूस, चीन ये बिला वजह कोई स्टेटमेंट जारी नहीं करते हैं। जो बात वो करते हैं उसमें फिर वो दे मीन इट, ठीक है ना। तो अब रूस की एक स्टेटमेंट ने खलबली मचा दिया पूरे मिडिल ईस्ट में। क्या मिडिल ईस्ट आलमी ताकतों का मैदान जंग बनने जा रहा है? आलमी ताकतों का क्या बैटलफील्ड बनने जा रहा है मिडिल ईस्ट? ये इस स्टेटमेंट के बाद जो है वो खतरा और ज्यादा बढ़ गया है। रशिया ने ये कहा है, ऑन रिकॉर्ड वो इस चीज को ले आए हैं कि रशिया की बेसिस के ऊपर अटैक होने जा रहा है। और अटैक कौन करवाने जा रहा है? अमेरिका और बर्तानिया अटैक करवाने जा रहे हैं। रशियन फॉरेन इंटेलिजेंस, यूएस एंड ब्रिटिश इंटेलिजेंस प्रिपेयरिंग टेररिस्ट अटैक्स ऑन रशियन बेसिस इन सीरिया, एंड वाशिंगटन एंड लंदन वांट टू अचीव द इवैक्यूएशन ऑफ रशियन फोर्सेस फ्रॉम सीरिया। अमेरिका, बर्तानिया हर सूरत में चाहते हैं कि रशिया की बेसिस यहां से खत्म हो जाएं। यूएस एंड यूके ट्राइंग टू प्रिवेंट स्टेबलाइजेशन ऑफ सिचुएशन इन सीरिया आफ्टर असद's ओवरथ्रो। अमेरिका और बर्तानिया पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तौर पर शाम की जो सूरत हाल है वो स्टेबलाइज ना हो, बल्कि डिस्टेबलाइज रहे। अगर स्टेबलाइज होती है तो क्या अमेरिका को यह इजाजत होगी कि वो इसी तरह यहां से शाम का तेल लूटता रहे? क्या इजराइल को इजाजत होगी कि वो आगे बढ़ता रहे? क्या उसको ये सहूलतकारी हो सकेगी? बिल्कुल किस तौर पर नहीं हो सकेगी। तो देखें, हम ये बात नहीं कर रहे हैं, रशिया ये बात कर रहा है कि उनकी बेसिस के ऊपर अटैक होने जा रहा है और शाम को स्टेबलाइज ना करने की कोशिश हो रही है, डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जा रही है, उसको डिवाइड करने की कोशिश की जा रही है। अच्छा, अब नाज़रीन आप देखें कि अमेरिका, नेटो, यूरोप ये तो ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं, यूरोप का बयान ऑन रिकॉर्ड है कि उनकी टॉप प्रायोरिटी रशिया को सीरिया से निकालना है। और यूरोप ने ऑन रिकॉर्ड दमिश्क को यह कहा है
کہ اگر رشیا کو یہاں سے نہیں نکالا گیا تو ہم دمشق کے اوپر جو سینکشنز ہیں اس کو ختم نہیں کریں گے. یہ انہوں نے سیدھا ٹیبل کے اوپر پرپوزل رکھا ہے, رشیا کو نکالو اور سینکشنز ختم کرواؤ. لیکن پچھلے 72 گھنٹوں میں جو چیزیں ہوئی ہیں اس سے یہ نظر آیا ہے کہ دمشق رشیا کو نکالنے کے لیے راضی نہیں ہے, اور اس کی بنیادی وجہ بیلنس آف پاور ہے. جب امریکہ بیٹھا ہوا ہے تو رشیا کو وہ کیوں, اور عرب ورلڈ بھی چاہتی ہے کہ رشیا فار دا بیلنس آف پاور یہاں پر رہے. تو پچھلے جو 72 گھنٹوں میں صورتحال ہوئی ہے وہ رشیا کے حق کے اندر گئی ہے. بیسز کا جو ختم ہونا ہے وہ اب ناممکن ان کو نظر آیا ہے. مثال کے طور پہ سرجئی لیوروف نے خود ایک اہم ترین پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ ہم شام کو لیبیا نہیں بننے دیں گے, شام کو ہم ڈیوائیڈ نہیں ہونے دیں گے. یہ سرجئی لیوروف نے کہا 2 دن پہلے ان کی جو سٹیٹمنٹ آئی. اس کے بعد پھر کل جو رشیا کی سٹیٹمنٹ آئی, انہوں نے کہا کہ ہم تو رابطے میں ہیں, ہم تو دمشق کی جو اتھارٹیز ہیں ان کے ساتھ رابطے میں ہیں. اور پھر جو سٹیٹمنٹ آئی اس میں کہا گیا کہ رشیا تو باقاعدہ ایک ایگریمنٹ کرنے جا رہا ہے دمشق اتھارٹیز کے ساتھ, ان بیسز کے حوالے سے ایک لیگل سٹیٹس حاصل کرنے جا رہا ہے رشیا, باقاعدہ ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے. رشیا اور امریکہ میں فرق ہے, امریکہ تھرو آکوپیشن, تھرو زبردستی آیا ہے, رشیا جو ہے وہ گورنمنٹ کی ریکویسٹ کے اوپر آیا ہے. تو گورنمنٹ اگر آپ ذرا دیکھیں ٹیکنیکلی تو بشار الاسد نے جاتے ہوئے گورنمنٹ کو ٹرانسفر کیا ہے. بشار الاسد نے پارز پرائم منسٹر کو ٹرانسفر کی اور پرائم منسٹر نے آگے ان جو اتھارٹیز آئی ہیں ان کو ٹرانسفر کی ہے. تو جو شام کی گورنمنٹ تھی ایک طرح سے وہ وہیں پر قائم ہے, شام کی گورنمنٹ ایک طرح سے وہیں پر قائم ہے. تو رشیا شام کی گورنمنٹ کی ریکویسٹ کے اوپر آیا ہوا ہے. اب وہاں پر نئے بے شک اتھارٹیز آ گئی ہیں تو اسی ایگریمنٹ کو وہ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں, باقاعدہ لیگل سٹیٹس حاصل کر رہے ہیں. تو یہ بات امریکہ کو, نیٹو کو, یورپ کو, ویسٹ کو کس طرح سے قبول ہو سکتی تھی جو یہ کیٹیگوریکلی, لیکن ان کو شام کے لوگوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ اچھا شام کے لوگوں کی صورتحال بری ہے تو ہم سینکشنز ہٹا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں سینکشن تبھی ہٹیں گی, کوئی جیے مرے جو مرضی ہو, جب رشیا کو نکالا جائے گا. تو رشیا تو نہیں نکل رہا ہے, تو اس لیے اب وہ تھرو ڈی اسٹیبلائزیشن, تھرو جنگ وہ نکالنا چاہ رہے ہیں. تو یہ بہت ہی خطرناک اور بھیانک ترین یہ معاملہ ہونے جا رہا ہے. اب رشیا کے اوپر اٹیک ہوگا تو پھر اس کا جواب کیا آئے گا؟ پھر رشیا نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا نا کہ یہ امریکہ اور برطانیہ ہے پیچھے, تو ان کی بیسز کے اوپر اٹیک ہوگا تو کیا وہ خاموش بیٹھیں گے؟ اور یہ کس لیول کا اٹیک ہوگا؟ ابھی آپ جو ہم پچھلے 2-3 دنوں سے آپ کے سامنے ایک صورتحال رکھ رہے ہیں کہ جو کوسٹل لائن والا ایریا ہے جہاں پر یہ نیول بیس ہے, جہاں پر ایئر بیس ہے, وہاں پر ایک لڑائی شروع ہو گئی ہے. وہاں پر جو ہے نا یہ گروپس آپس میں آمنے سامنے آ گئے ہیں, مطلب اس ایریا میں لڑائی شروع ہو گئی ہے. اب وہاں سے کوئی گروپ اٹھ کر جو ہے وہ رشیا کی بیسز کے اوپر حملہ کر دے. ایسا ہی ہوگا نا جب آپ اس پورے ایریا کو ڈسٹیبلائز کر رہے ہیں اور اوورآل پورے شام کو ڈسٹیبلائز کر رہے ہیں, کوئی مضبوط گورنمنٹ نہیں بننے دینا چاہ رہے ہیں, تو پھر کوئی بھی کسی بھی لیول کا اٹیک وہاں پر کر سکتا ہے. ڈیفینیٹلی رشیا پھر رسپونڈ کرے گا. تو یہ انتہائی بھیانک, انتہائی خطرناک معاملہ ہے. اور دیکھیں کہ کس نے یہ سارا, بنیاد کون بنا, جو اسٹریٹجک بلنڈر ہوا اس کا فائدہ اس وقت کون اٹھا رہا ہے. اچھا اب ناظرین ذرا دیکھیے پی کے کے جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے اور ٹرکی اس کے لیے نو کمپرومائز اس کی پالیسی ہے. پی کے کی سٹیٹمنٹ دیکھیے, دا انٹری آف یو ایس فورسز ان دا سٹی آف عین العرب از اے میسج ٹو ٹرکی. پی کے ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو حملے کرتی ہے ٹرکی میں, اور اگر ٹرکی سے کوئی یہ بات بھی کرے نا, کوئی بات بھی کرے کہ پی کے ساتھ کوئی صلح, کوئی معاملہ کر لیا جائے, تو ٹرکی نے کہا ہے کہ ہم اس کی بات بھی نہیں سنیں گے. معاہدہ کرنا, درمیانی راستہ تو نکالنا دور کی بات, صرف اگر ہمیں کوئی پی کے کا نام بھی لینا تو ہم اس کے ساتھ کوئی میٹنگ نہیں کرنے والے ہیں. یہ وہ پی کے ہے. اور پی کے کیا کہہ رہی ہے, یہ ایس ڈی ایف کے انڈر آپریٹ کرتی ہے. اور ایس ڈی ایف کو کون پروٹیکٹ کرتا ہے؟ امریکہ, ویسٹ, یہ سارے پروٹیکٹ کرتے ہیں. اور انہی کی وجہ سے امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم سینکشنز لگائیں گے اگر ٹرکی نے اٹیک کیا. تو ایک طرف تو یہ سینکشنز تھی, لیکن اس سے بڑی بات کیا ہے؟ بڑی بات یہ ہے کہ پی کے اتنے تکبرانہ انداز میں ٹرکی کو کہہ رہی ہے کہ تمہارا بندوبست ہم نے کر لیا ہے. امریکی فوجیں اب وہاں پر آ گئی. یہ جو عین العرب ہے نا, جو کوبانی کا ایریا ہے, یہ بالکل جو ٹرکش بارڈر ہے اس کے ساتھ یہ اہم ترین شہر ہے. اور یہ کوبانی, اگر آپ کو یاد ہوا آج سے 8-10 دن پہلے جو ترکی کی فوجیں داخل ہونے کی تیاری کر رہی تھیں, جو رکاوٹیں ہٹا رہی تھی, وہ یہی ایریا تھا کوبانی کا جہاں سے انہوں نے داخل ہونا ہے. تو وہاں پر پی کے یہ کہہ رہی ہے کہ امریکن فورسز وہاں پر آ گئی ہیں. اور امریکن فورسز کس لیے آئی ہیں؟ از اے میسج ٹو ٹرکی. تکبرانہ انداز کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرکی کا بندوبست ہو گیا ہے, کہ تمہیں بڑا شوق ہے نا شام میں گھسنے کا اور ہمیں ختم کرنے کا.
تو ٹھیک ہے ہمیں کر لو ختم، پہلے ذرا امریکہ سے لڑ کر ہمارے تک پہنچنا پڑے گا۔ انتہائی تکبرانہ لہجے کے اندر وہ ٹرکی کو کہہ رہے ہیں کہ تمہیں ہم تک پہنچنے کا بڑا شوق ہے، تو امریکہ ہماری پروٹیکشن کے لیے گراؤنڈ پر آ گیا ہے، تو پہلے امریکہ سے لڑنا پڑے گا، اس کے بعد تم ہم تک پہنچو گے۔ تو یہ ہوا نا پھر اسٹریٹجک بلنڈر، ترکی نے چیزوں کو اور کمپلیکس کیا اور خراب کیا، اور جیسے پیوٹن نے کہا the only beneficiary in Syria is Israel، نہ شام کے عوام ہیں، نہ اسلامک ورلڈ ہے، نہ پیلسٹائن ہے، کوئی اس کا بینیفیشری نہیں ہے، بینیفیشری از دا اونلی اسرائیل، یہ پیوٹن کے الفاظ ہیں۔ اور اب آپ دیکھیے ٹرکی اور زیادہ مشکلات کے اندر پھنس، امریکہ اس کے خلاف وہاں پر آ گیا ہے، اگر وہ حملہ کرتا ہے تو سامنے امریکی فوج ہے، ساتھ امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم تو سینکشنز لگائیں گے، اور اوپر سے رشیا کے جو انٹرسٹ ہیں ان کو بھی ہٹ کیا ہے، ایکسس آف ریزسٹنس کو ہٹ کیا ہے، ایکسس آف ریزسٹنس کو کمزور کرنے کی یہاں پر جو ہے وہ کوشش کی گئی ہے۔ تو اس سینیریو کے اندر ٹرکی نیڈز فرینڈز، ٹرکی نیڈز ایلائز، اور ایلائز اس کے اسرائیل نہیں ہے، اس ویسٹ نہیں ہے، امریکہ نہیں ہے، یہ اس کے ایلائز نہیں ہے، اس کا ایلائز ہے رشیا، اسلامک ورلڈ، ایران۔ ان کے خلاف محاذ کھول کر، ایران اور ریزسٹنس کے خلاف محاذ کھول کر، یا جیسے اردگان نے کہا کہ اب ریجن کی کنجیاں ہمارے پاس ہیں، تو ایسی آئیڈیالوجی کو آگے بڑھا کر وہ اس دشمن کے ساتھ کسی طور پر نہیں نمٹ سکتے ہیں، وہ امریکہ کے ساتھ، اسرائیل کے ساتھ، ان ساری تنظیموں کے ساتھ نہیں نمٹ سکتے ہیں جب وہ باقی اسلامک ورلڈ سے بھی آئسولیٹ ہو جائیں، یا ایران جیسی بڑی پار کو اپنے خلاف کر لیں، ٹھیک ہے۔ ایران کے خلاف محاذ کھول کر، ریزسٹنس کے خلاف محاذ کھول کر وہ کیا اس سارے سینیریو میں لڑیں گے؟ نہیں لڑ سکتے ہیں وہ۔ تو اس لیے جو سینسیبل پالیسی ہے وہ یہی ہے کہ ٹرکی اپنی پالیسی کو ری اسیس کرے، نو ہاسٹیلٹی should be against Iran and axis of resistance and any Islamic country and Russia، ٹھیک ہے، اسپیشلی رشیا۔ تو یہ اکلوتا راستہ ہے، سب کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ کامن اینیمی کو پہچانے، ٹرکی کو لڑنا ہے PKK سے وہ لڑے، لیکن ساتھ یہ ذہن میں رکھے کہ ایکس آف ریزسٹنس کے خلاف اس نے نہیں جانا ہے، اس نے ایران کے خلاف نہیں جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ ان کے خلاف بھی جائے گی تو PKK تو کہہ رہی آ جاؤ آگے، امریکہ آگے ہمارے بندوبست کرنے کے لیے۔ STF کی ڈائریکٹ کال ٹرمپ کے ساتھ ہوئی ہے، تو اس لیے جو بھی ہوا جیسے بھی ہوا، اب صورتحال کو اگر بہتر نہ کیا گیا، اگر یہاں پر کوئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہ ہوئی تو سب کے لیے بہت نقصان ہونے جا رہا ہے۔ اور ٹرکی اور اسرائیل کا معاملہ، خود ٹرکش ٹاپ میڈیا یہ لکھ چکا ہے کہ ٹرکی اور اسرائیل کے جنگ کے پورے خطرات موجود ہیں۔ اور آپ ذرا دیکھیے کہ معاملات کس ایسی دنیا کی طرف جا رہے ہیں جہاں پر کوئی ضابطے نہیں ہے، کوئی پرانے الائنسز۔ آپ دیکھیں نا، امریکہ نیٹو کا ممبر اور ٹرکی بھی نیٹو کا ممبر، دونوں آمنے سامنے آ گئے ہیں، ٹرکی اور نیٹو امریکہ کے ممبر آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ بھائی دنیا بدل رہی ہے، اور یہاں پر دیکھیے ٹرکی نیٹو ورسز اسرائیل، جو کہ وہ نیٹو کا ممبر تو نہیں ہے، تو اگر اسرائیل اور ٹرکی کی جنگ ہوگی، اگر اسرائیل ٹرکی کے اوپر حملہ کرے گا تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ نیٹو اور امریکہ یہ اسرائیل کے اوپر حملہ کریں گے؟ بھائی ٹرکی کے اوپر اگر اٹیک ہوتا ہے تو نیٹو کی ٹریٹی کے مطابق سب کو ٹرکی کے اوپر حملہ کرنے والے کے اوپر حملہ کرنا چاہیے، تو کیا یہ سارے اسرائیل کے اوپر حملہ کریں گے یا ٹرکی کے اوپر حملہ کریں گے؟ ڈیفینیٹلی ٹرکی کے اوپر حملہ کریں گے، تو ان کو یہ سوچنا چاہیے۔ حالانکہ ٹرکی کے لیے جب یہ شامل ہوا تھا، اس کے لیے نیٹو کے اس ڈاکیومنٹ کے اندر ایک اسپیشل آرٹیکل صرف ریلیٹڈ ٹرکی لکھا گیا تھا، کیونکہ ٹرکی از دا اونلی ایشین کنٹری جو کہ نیٹو ممبر ہے۔ حالانکہ یہ نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی ہے نا، اٹلانٹک وہ سمندر جو ہے امریکہ اور یورپ کے درمیان، تو نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی یعنی یورپ اور امریکہ کی یہ ٹریٹی ہے، کینیڈا، یہ تو نہ کہیں اٹلانٹک میں ہے نہ کہیں، تو یہ ایک ایشین کنٹری ہے، دا اونلی ایشین کنٹری۔ تو اس کے لیے الگ سے کلوز لکھی گئی تھی کہ کس صورتحال میں اگر ٹرکی کے اوپر کوئی حملہ ہوگا تو پھر آرٹیکل 5 انووک ہوگا، کیونکہ ان کے زیر انتظام جزیرے بھی ہیں، جیسے سائپرس ہے، ایک حصہ گریک کے پاس ہے اور ایک حصہ ٹرکی کے پاس ہے، تو اسپیشل آرٹیکل بھی لکھا گیا ہے۔ لیکن آپ ذرا یہاں پر دیکھیے، جب ٹرکی اور اسرائیل آمنے سامنے ہوں گے تو وہ کس کے اوپر حملہ کریں گے؟ الٹا ٹرکی کے اوپر حملہ کریں گے، اور یہاں تو خود امریکہ اور ٹرکی کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، 7 سینکشنز کی دھمکیاں لگا رہا ہے۔ تو یہ صورتحال، اب اس کو ذرا کنیکٹ کریں، جو ایران کے فارن منسٹر چائنا گئے، یہ پوری طرح سے معاملہ لنک ہے، اور چین کو جو کچھ مڈل ایسٹ کے اندر ہو رہا ہے اس سے آپ الگ نہ سمجھیں۔ چین بالکل لو پروفائل ہے، سیکریسی کے ساتھ کام کر رہا ہے، لیکن چین پوری طرح سے مڈل ایسٹ کے اندر انوالو ہے، اس کی بہت زیادہ انویسٹمنٹس ہیں، اسٹریٹجیکلی اس کے لیے بہت زیادہ امپورٹنس ہے مڈل ایسٹ کی۔ تو ایران کے فارن منسٹر چین پہنچے، اور خاص کر شام کی صورتحال کے حوالے سے بھی ان کو بلایا گیا، اور چین نے اپنے اعلامیے میں باقاعدہ طور پر یہ لکھا ہے کہ آن دا انویٹیشن آف چائنا، چین کے دعوت نامے کے اوپر ایران کے فارن منسٹر کو بلایا گیا۔ اور آپ ذرا دیکھیے ایران کے نئے دور کا آغاز دیکھیے،
ईरान के सदर को रूस दावत पर बुला रहा है और ईरान के वजीर खारजा को चीन दावत के ऊपर बुला रहा है। दुनिया की दो बड़ी पावर्स और ईरान को वहां पर इनवाइट किया जा रहा है। तो बड़े 45 साल बड़े मुश्किल के अंदर गुजारे हैं। जो इस्लामिक रेवोल्यूशन आया, इराक ने जंग मुसल्लत कर दी, 8 साल वो भयानक तरीन जंग चली, और फिर एक दौर है कोल्ड वॉर का और ईरान की आइसोलेशन का, सैंक्शंस का और अंदरूनी तौर पर डिस्टेबलाइज करने का। जैसे ब्लिंकन ने कहा कि 20 साल हमने कोशिश की ईरान को डिस्टेबलाइज करने की और वो नहीं हुआ, अब हमें नई स्ट्रेटजी अपनानी होगी। तो ये पूरा दौर है जो ईरान ने गुजारा है। वो इस्लामी दुनिया से कट ऑफ था, ट्रेड नहीं कर सकता, सैंक्शंस हैं, कोई बड़ी पावर उसके साथ नहीं है। कब से वो रशिया से जंगी हथियार मांग रहे हैं, नहीं मिले उनको, लेकिन अब वही रशिया इन्वाइट कर रहा है, वही चाइना इन्वाइट कर रहा है। और चाइना से जो गैर मामूली स्टेटमेंट आई है, अब चाइना है, चाइना की एक एक बात, एक एक उनकी स्ट्रेटजी, वो जिसके साथ फिर खड़े होते हैं, वो नाम बिला वजह किसी के साथ खड़े होते हैं कि बस ठीक है जी हम आपके भी साथ हैं, आपके भी साथ हैं, ऐसा नहीं है। और जब दिल चाहा फिर पीछे से निकल गए, जैसे अमेरिका करता है, ऐसा नहीं है। चीन जिसके साथ खड़ा होता है बस फिर उसके साथ खड़ा हो गया, समझो वो। तो चीन ने अनाउंस किया खुद कि वो ईरान के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करने जा रहे हैं। ईरान चाइना embark on new era of strategic cooperation. China's achievement offer hope to other nation facing similar challenges. कि भाई similar challenges क्या हैं? वो इंपीरियलिज्म, वो इस ऑर्डर के नीचे जो तमाम मुल्क मुश्किलात का शिकार हैं, चाइना उनकी पूरी सपोर्ट। तो यहां पर जनाब स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। फिर सीरिया के ऊपर खास मीटिंग, सीरिया के हवाले से इस मुलाकात के अंदर जनाब पूरी तरह से डिस्कस हुई है सूरत हाल, ठीक है ना। तो उसमें ईरान के फॉरेन मिनिस्टर की जो स्टेटमेंट चाइना में खड़े होकर आ रही है, दो स्टेटमेंट देखिए। वी रिजेक्ट एनी काइंड ऑफ फॉरेन इंटरवेंशन टू प्रिवेंट सीरिया फ्रॉम बिकमिंग अ हेवन फॉर टेररिज्म एंड टू इंश्योर दैट इट डज नॉट पोज अ थ्रेट टू इट्स नेबर्स। हम किसी भी गैर मुल्की मुदाखलत की पूरी तरह से उसको रिजेक्ट करते हैं और हम सीरिया को टेररिज्म का हेवन नहीं बनने देंगे, यानी इसको डिस्टेबलाइज नहीं होने देंगे और सीरिया को वो नहीं बनने देंगे जो गैर मुल्की ताकतें इसको बनाना चाहती हैं कि ये अपने नेबर्स के लिए खतरा हो, यानी लेबनान के लिए, इराक के लिए, देन फिर डेफिनेटली ईरान के लिए भी। अरब न्यूज ईरान के फॉरेन मिनिस्टर के बयान को कोट कर रहा है। ईरान फॉरेन मिनिस्टर वॉर्न्स अगेंस्ट डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस इन सीरियाज फ्यूचर। ये चाइना में खड़े होकर उन्होंने बयान दिया है। मुझे बताइए ये डिस्ट्रक्टिव फोर्सेस कौन सी हैं? शाम के अंदर वो कह रहे हैं कि जो डिस्ट्रक्टिव फोर्सेस हैं उनको किसी तौर पर हम कबूल नहीं करेंगे और हम उनको खबरदार कर रहे हैं कि वो शाम के मुस्तकबिल के साथ ना खेलें। तो डिस्ट्रक्टिव फोर्सेस आपको पता है कि वो कौन सी है, वो इजराइल है, वो बाकी वहां पर ताकतें हैं। तो ये चाइना की भी ये पॉलिसी है, चाइना में खड़े होकर ये बयान जो है ना वो दिया जा रहा है। तो चीन की भी इसमें एंट्री है और चीन के स्टेक्स यहाँ पर हाई हैं। और आप देखें एक पूरा मंजरनामा है, पूरी अलाइनमेंट है जो बदल रही है, अलायंसेस बदल रहे हैं और पहले वाले जो हैं दोस्तियां ताल्लुकात वो और मजबूत हो रहे हैं या फिर टूट रहे हैं, चीजें यकसर जो है वो बदल रही हैं। तो डिस्ट्रक्टिव फोर्सेस को वो कह रहे हैं कि हम किसी तौर पर कबूल नहीं करेंगे। मीनवाइल नाज़रीन क्या हुआ है, मीनवाइल फिर आप देखें कि जो इजराइल तैयारी कर रहा है ईरान के ऊपर हमला करने की, ठीक है, इजराइल ऑन रिकॉर्ड वो कह रहा है कि भाई हमला करेंगे, ये वो तैयारी वहां पर हो रही है। तो यहां उनकी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप रशिया से है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप अब चाइना से होने जा रही है। तो ये मतलब दो बड़ी ताकतें ईरान के साथ खड़ी हैं। अब इजराइल जुर्रत करेगा ईरान के ऊपर हमला करने की? अगर हमला करेगा तो इसका जवाब फिर कैसे आएगा? मतलब चीन और रूस अब दिफाई मुआहदा कर रहे हैं ईरान के साथ, तो वक्त गुजरने के साथ ईरान और पावरफुल होता चला जा रहा है। अच्छा, अगली खबर नाज़रीन यह है कि ईरान ने लार्जेस्ट जो एक्सरसाइजेज हैं वो शुरू कर दी हैं और इसमें तमाम फोर्सेस को शामिल किया जा रहा है, बड़ी गैर मामूली। The Iranian armed forces will begin offensive military exercises involving all branches of other military. New weapons are also expected to be used and unveiled. कौन सी exercises? Offensive exercises. Defensive exercises और होती हैं, offensive exercises और होती हैं। Offense में आप किसी के ऊपर हमला करने की तैयारी करते हैं तो तमाम मिलिट्री उसमें शामिल होगी और नए वेपन्स जो है वो भी इसमें यूज किए जाएंगे और उनको भी सामने लेकर आया जाएगा। तो ओवरऑल अगर आप सिनेरियो देखें उसके अंदर ईरान की ये मिलिट्री एक्सरसाइजेज बहुत मानीखेज हैं। वैसे तो ये मामला देखें गजा से शुरू हुआ, लेबनान अब इसका हिस्सा है, शाम इसका हिस्सा है, इराक निशाने के ऊपर है, तुर्की इसमें शामिल है, यमन इसमें शामिल है, जॉर्डन निशाने के ऊपर है। तो भाई कितने मुल्क इसमें शामिल हो चुके हैं, तो ईरान के ऊपर मुसलसल थ्रेट्स हैं। तो इसमें ईरान ये जो है वो जंगी मशकें कर रहा है, तो ये गैर मामूली है। अब ये तमाम चीज़ों को कनेक्ट करें, एक तरफ रशिया के ऊपर अटैक होने जा रहा है, साथ ही ईरान ने कहा जी हम तो जंगी मशकें शुरू कर रहे हैं, और रशिया की जो एक बहरी जहाज है उसको अटैक किया गया बहरा रूम के अंदर, उसकी अभी इन्वेस्टिगेशन सामने नहीं आई है।
اور وہاں سے ایک رپورٹ یہ سامنے ہے کہ جب رشیا کا جہاز ڈوب رہا تھا، بحری جہاز، کمرشل جہاز تھا، اس کے اوپر جو سوار تھے ایک قریب سے یورپی ملک کا جہاز گزر رہا تھا، اس نے ان لوگوں کو نہیں بچایا، انسانیت کے ناطے بھی اس کو نہیں بچایا۔ تو یہ معاملات جو ہے نا، یہ دشمنیاں کس لیول کے پر جا چکی ہیں۔ اچھا، اب ذرا دمشق اور اسرائیل میں کیا چل رہا ہے، ذرا اسرائیل سے آنے والی جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو دیکھیے۔ جو دمشق سے آئی ہیں وہ تو آپ کو پتا ہے نا کہ ہمارے دوست ہیں، فلانا ہے فلانا ہے۔ اسرائیل سے آج سٹیٹمنٹ آئی ہے، اسرائیلی فورن منسٹر کالز نیو سیرین لیڈرشپ اے ٹیررسٹ گینگ۔ جی ہاں، اسرائیل کے فورن منسٹر نے سیریا کی لیڈرشپ کو، جولانی کو، سب کو ایک ٹیررسٹ گینگز کہہ دیا ہے۔ اب یہ ٹو کمپلیکس ہے۔ دماسکس کہہ رہا ہے ہمارے دوست ہیں، ہم کبھی اسرائیل کے ساتھ لڑیں گے نہیں، ہم تو اچھے تعلقات چاہتے ہیں، ہم تو اسرائیلی ایمبیسی بھی کھولیں گے۔ حالانکہ یہی ہم تنقید کر رہے تھے کہ بھئی وہ حملہ کر رہے ہیں، وہ انویڈ کر رہے ہیں، وہ لوگوں کے اوپر گولیاں چلا رہے ہیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ دوست ہیں؟ اور آج اسرائیل کہہ رہا ہے کہ یہ تو ٹیررسٹ گینگز ہے۔ یہ معاملہ بہت کمپلیکس ہے، لیکن ایک بات بہت واضح ہے کہ یہ دوستی چلنے والی نہیں ہے۔ دمشق تل ابیب دوستی چلنے والی نہیں ہے۔ یا تو دمشق کی اتھارٹیز کو اپنا قبلہ درست کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے، اور اگر وہ نہیں کرتی تو پھر یہ دمشق اتھارٹیز نہیں ہوں گی، یہ بات طے ہے۔ یہ دمشق تل ابیب دوستی نہیں چل سکتی۔ اس وقت تو اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہونے والا ہر کوئی انسانیت کا دشمن ہے، اور دمشق یہاں پر کہے کہ وہ کھڑا ہوگا تل ابیب کے ساتھ، یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ تو پھر یہ والی اتھارٹیز نہیں ہوں گی، کیونکہ نیچے جو گروپس ہیں وہ تو اسرائیل کو دوست نہیں مانتے، وہ فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو یہ جو اوپر دو چار بندے بیٹھے ہیں، یہ اسرائیل کو دوست کہہ رہے ہیں، تو پھر یہ نہیں ہوں گے، پھر کوئی اور آ جائے گا، اور اسرائیل ان کو ٹیررسٹ گینگ کہہ رہا ہے، اندازہ کریں، اور وہ جناب اسرائیل کو دوست کہہ رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت کے ناظرین اہم ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ آپ رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔